बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। हम्माद अज़हर और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की हिमायती खातून एंकर की दूसरी शादी की खबरें इस वक्त सोशल मीडिया पर चल रही हैं। इन खबरों में सदाकत कितनी है? क्या ये खबरें ठीक हैं या फिर नहीं? हम्माद अज़हर ने खुद इन खबरों पर रद्द अमल देते हुए क्या बताया है? क्या उन्होंने अपनी शादी की बात को तस्लीम कर लिया है या फिर नहीं? ये आपके सामने रखेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। तो सबसे पहले हमारे सामने जो खबर आती है, और ख़बर ये आती है कि एक बाकायदा गाली से मंसूब एक लफ्ज़ है कि इमरान सहाफ़ी, इमरान खातून एंकर, और फिर उनका नाम लिया गया और ये बताया गया कि उन्होंने शादी कर ली है किसके साथ? हम्माद अज़हर साहब के साथ। और फिर कुछ इशारे उससे पहले मिलना शुरू हो गए थे कि हम्माद अज़हर, यानी इशारे ऐसे मिले कि हैंडसम सियासतदान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने एक खातून एंकर के साथ दूसरी शादी कर ली है। फिर उसके बाद ज़ाहिर है और ख़बरें डेवलप होना शुरू हो गई। उन ख़बरों के बाद जो हमें पता चला है, जिस नतीजे पर हम पहुँचे हैं, लेकिन सबसे पहले वो ख़बरें आपको बताएंगे। और ऐसा अक्सर हमने देखा है कि जो सियासी मुखालिफिन हैं वो ख़बर पहले लाते हैं। ख़बर ठीक होती है, गलत होती है, उसका पता बाद में चलता है, लेकिन वो ख़बरें पहले लाते हैं। हम्माद अज़हर साहब के केस में भी यही हुआ है। तो नजमुल हसन बाजवा साहब हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस अंदाज से रगड़ते हैं और इनके अपने अकायद, इनका अपना मौक़िफ़, इनके अपने नज़रियात हैं। नजमुल हसन बाजवा ने लिखा है कि ब्रेकिंग, लाहौर से तहरीक इंसाफ के एक हैंडसम आला ओहदेदार ने हाल ही में एक सहाफ़ी खातून से दूसरी शादी कर ली है। दोनों को मुबारक। देखें, ये इन्होंने बाकायदा मुबारकबाद दी। अब आप अंदाज़ा करें कि एक हैंडसम आला ओहदेदार ने, तहरीक इंसाफ के एक आला हैंडसम ओहदेदार ने हाल ही में एक सहाफ़ी खातून से दूसरी शादी कर ली। आप सहाफ़ी भी लिखते तो भी ये समझा जाना था कि ये खातून ही की बात हो रही है, लेकिन आपने खातून लिखना लाजमी समझा क्योंकि आपको लगा कि आपका जुमला मुबहम है। हालांकि शादी जो मर्द है वो औरत से ही कर सकता है। उसके बाद ये जो ख़बर आई, उसके बाद सब लोगों को तजस्सुस हुआ, सब लोगों को हैरत हुई कि ये जो खातून एंकर हैं ये हैं कौन जिनके बारे में बात हो रही है। अब चूँकि जो ख़बर है उसके बाद अब हुआ क्या, हम्माद अज़हर साहब इसमें बाकायदा तौर पर रद्द अमल देते हुए नज़र आए और हम्माद अज़हर बहुत देर खामोश रहे। लेकिन उसके बाद ये जो ख़बरें चलीं कि उनकी दूसरी शादी हो गई है, तो हम्माद अज़हर साहब आए और अपने हवाले से जो फैलती ख़बरें हैं उन पर रद्द अमल देने से पहले हम आपको ये बताएं कि जिस खातून सहाफ़ी की बात की जा रही है उनका नाम है शिफ़ा यूसुफ़ज़ई साहिबा। और शिफ़ा यूसुफ़ज़ई जो इमरान ख़ान साहब के हवाले से काफ़ी वायरल होती हैं, काफ़ी ट्रेंड्स में भी आती हैं। और आपको याद होगा कि इमरान ख़ान साहब के बारे में उन्होंने एक जुमला कहा था कि वो तो सरेआम मानते हैं कि उनकी ये लाइफ रही है और जिस अंदाज से उन्होंने ज़िंदगी गुजारी है, और बाकायदा तौर पर वो अपने अफेयर्स को मानते हैं कि भाई ये मैंने ज़िंदगी में किया है। तो शिफ़ा यूसुफ़ज़ई साहिबा की ऐसी कोई एक वीडियो आई थी, उसके बाद वो बड़ी हिट हो गई थी वो वीडियो। तो उस दिन से लेकर अब तक शिफ़ा यूसुफ़ज़ई साहिबा को शुमार किया जाता है, और ठीक शुमार किया जाता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायती सहाफ़ी हैं, हिमायती एंकर हैं। और उसके बाद ज़ाहिर है उनको ट्रोल भी किया जाता है, बहुत ज़्यादा ट्रोल किया जाता है, और उनका कोई भी एक्शन हो और उस एक्शन को बाकायदा ये कहा जाता है कि साहब देखें ये, और गाली देकर ये बताया जाता है कि ये शिफ़ा यूसुफ़ज़ई, ये इमरान सहाफ़ी हैं, गालियाँ दी जाती हैं। यानी इमरान जो लफ्ज़ है वो एक गाली से बाकायदा माखूज़ है। ये बताया जाता है कि भाई देखिए ये इमरान सहाफ़ी हैं। तो अब हम्माद अज़हर साहब खुद आए क्योंकि उनकी शादी की बात हो रही थी, तो उन्होंने ही आना था। पहले तो बाकायदा मुस्कराए मिज़ाहिया अंदाज में, क्योंकि जब इशारे दिए जाने लगे ना कि हैंडसम आला ओहदेदार ने, जो ख़बर बाकायदा तौर पर अथर सलीम साहब हैं,
انہوں نے کہا کہ حماد اظہر کی شادی ہو گئی ہے شفا یوسفزئی صاحبہ کے ساتھ، دوسری شادی، تو یہ تو انہوں نے نام لے لیے، لیکن اس سے بھی پہلے نجم الحسن باجوہ ہیں، انہوں نے تو اشارے دیے، محض اشارے دیے کہ تحریک انصاف کے ایک ہینڈسم اعلیٰ عہدیدار نے حال ہی میں ایک صحافی خاتون سے دوسری شادی کر لی ہے، دونوں کو مبارک۔ یہ ہوا۔ اس کے بعد حماد اظہر صاحب خود آئے اور بتایا کہ صاحب یہ کیا ہو رہا ہے، اور انہوں نے کہا کہ لوگ مجھے ہینڈسم سمجھ رہے ہیں، اور باقاعدہ وہ مسکرائے، لوگوں کا شکریہ بھی ادا کیا۔ انہوں نے رپلائی کرتے ہوئے کہا کہ نیچے تو میرا نام چل رہا ہے، یعنی آپ جو شادی کی بات کر رہے ہیں، شادی کی جو خبر دے رہے ہیں، تو نیچے تو میرا نام چل رہا ہے، سب دوستوں کا مجھے ہینڈسم تصور کرنے کا شکریہ۔ پہلے تو انہوں نے اس پر مسرت کا اظہار کیا، اس پر خوشی کا اظہار کیا، اور لوگوں کو یہ کہا کہ آپ نے مجھے ہینڈسم سمجھا، میں اس پر تو سب سے پہلے خوشی کا اظہار کرتا ہوں، لیکن اگر کبھی ایسی بات ہوئی، یعنی دوسری شادی، تو آپ سب کو بر وقت اطلاع دے دوں گا۔ یعنی ابھی تک ایسی کوئی بات نہیں ہوئی، انہوں نے اس بات کے امکان کو بھی رد نہیں کیا ابھی تک۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر کبھی ایسی کوئی بات ہوئی تو وہ آپ سب کو بر وقت اطلاع دیں گے۔ اور اس کے بعد صحافی ہیں نجم الحسن باجوہ، انہوں نے کہا کہ حماد صاحب لاہور میں ماشاءاللہ ہینڈسم تو آپ ہی ہیں، یعنی آپ کے علاوہ کوئی لاہور میں ہینڈسم کو نظر ہی نہیں آیا، تو وہ کہتے ہیں کہ ہینڈسم تو آپ ہی ہیں، انکار کرنا آپ کا حق ہے، لیکن میں تو اپنی خبر پہ قائم ہوں۔ آپ انکار کر رہے ہیں، آپ کی مرضی ہے، لیکن میں اپنی خبر پہ قائم ہوں۔ یہ حماد اظہر صاحب کو باقاعدہ طور پر رپلائی دیتے ہوئے صحافی نجم الحسن باجوہ نے لکھا۔ صحافی نے اپنی اس پوسٹ میں اینکر پرسن کا نام ظاہر نہیں کیا۔ صارفین کی جانب سے مختلف اینکرز کے نام لے کر قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں، اس حوالے سے ابھی تک کوئی تصدیق نہیں ہو سکی ہے، لیکن جو نام میں نے لیا وہ بھی ایک صحافی ہیں، یا پھر پاکستان تحریک انصاف کے پاکستان تحریک انصاف کو رگڑا لگانے والے صحافی، نون لیگ کے حمایتی صحافی اطہر سلیم صاحب، انہوں نے باقاعدہ طور پر وہاں یہ لکھا کہ شفا یوسفزئی صاحبہ کا نام چل رہا ہے۔ اور دیکھیں، اگر ایک بندہ جو یہ سامنے آ کر یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی آپ جو نام لے رہے ہیں ایسا نہیں ہے، یہ میری دوسری شادی نہیں ہوئی، تو میرا خیال ہے جو بندہ سب سے زیادہ متعلقہ ہے اس معاملے میں وہ تو ایک شفا یوسفزئی صاحبہ ہیں، اور اس کے علاوہ حماد اظہر صاحب ہیں۔ دونوں کا یہ رائٹ بنتا ہے کہ اگر اس معاملے کو وہ پبلک کریں تو بھی یہ ان کا رائٹ ہے، اور اگر پبلک یہ معاملہ ہو چکا ہے اس کے بعد اس پر رد عمل دیتے ہوئے یہ انکار کر رہے ہیں، اگر بالکل ٹھیک انکار کر رہے ہیں تو بھی یہ ان کا ہی رائٹ ہے۔ اگر وہ چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ سوشل میڈیا پر نہ آئے تو بھی یہ ان کا رائٹ ہے، یہ ان کی ذاتی زندگی ہے، کسی کو بھی دخل دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے ان کی زندگی میں۔ تو اگر کوئی یہ کر رہا ہے کہ بھائی اس وقت سوشل میڈیا پر آ کر جو شفا یوسفزئی صاحبہ ہیں ان کو ٹرول کیا جائے، یا پھر حماد اظہر صاحب کو ٹرول کیا جائے بلا وجہ، یعنی اگر تو کوئی وجہ ہو کہ بھائی ٹرول کرنے کی، یا پھر ٹرول کرنے کی تو وجہ ہی نہیں ہوتی نا، کسی کو بھی آپ اخلاق سے، آپ اگر کوئی فورم رکھتے ہیں، سوشل میڈیا پر آپ کا اکاؤنٹ ہے، تو عزت کے ساتھ بھی آپ اپنا نقطہ اٹھا سکتے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ کو گالی دینا ہی ضروری آپ سمجھیں کہ بھائی گالی دینی ہے اور اس کے بعد یہ بتانا ہے کہ تم غلط ہو، میں ٹھیک ہوں، میں ٹھیک ایسے ہوں، تم ٹھیک ایسے ہو، تو پھر گالی دینے سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ بہرحال جو خبریں وائرل ہوئیں اس پہ تو ہم نے باقاعدہ طور پر یہ دیکھا کہ حماد اظہر صاحب نے انکار کر دیا ہے، رد عمل دیتے ہوئے کہ اگر کبھی ایسا موقع آیا تو وہ بتائیں گے، لیکن ایسا موقع ابھی تک نہیں آیا کہ ان کی دوسری شادی ہو گئی ہے۔ البتہ انہوں نے یہ ضرور بتایا ہے کہ وہ ہینڈسم تصور کیے جانے پر خوش ہیں اور لوگوں کا شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ باقی ہے کہ جو نجم الحسن باجوہ صاحب ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ انکار کرنا آپ کی مرضی، آپ کا رائٹ، لیکن میں اپنی خبر پر قائم ہوں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حماد اظہر صاحب کی دوسری شادی ہو گئی ہے۔ بہرحال یہ کسی صورت بھی تصدیق نہیں ہو سکی ہے کہ ان کی دوسری شادی ہو گئی ہے۔
یہ ان کا ذاتی معاملہ ہے، اس پر وہ انکار کریں، اس پر وہ رد عمل دیں، اس کو وہ یعنی پرائیویٹ رکھنا چاہیں تو یہ بھی ان کی جو ذاتی زندگی ہے، اس پر کسی کو کوئی حق نہیں ہے اس معاملے کو اچھالنے کا۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔